السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. میں آپ کے بیچ میں میدان محشر کے منظر کو بیان کر رہا تھا، اور میں نے یہ بات آپ کے بیچ میں رکھی کہ اس دن عام انسان تو چھوڑیے، نبی کی بھی حالت بہت اچھی نہیں ہوگی. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پریشان ہوں گے، اور جب لوگ ان کے پاس جائیں گے تو سب لوگ یہی کہیں گے، سارے نبی، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، کہ نفسی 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 نفسی. لیکن جب اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں چلے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، امتی امتی امتی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی سے کہے گا، سر اٹھائیے اور آپ جو مانگیے آپ کو دیا جائے گا. اس منظر کو ذہن کے اندر رکھیے. اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب نبی بنایا گیا، جب آپ محمد ابن عبداللہ سے محمد الرسول اللہ ہو گئے، تو آپ نے تمام لوگوں کو بلایا، پہاڑی کے اوپر چڑھ گئے، اور بلانے کے بعد سب سے آپ نے کہا، تم یہ بتاؤ تم مجھے کیسا پاتے ہو، تمہارے نزدیک میں کیسا ہوں؟ لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کو سچا سمجھتے ہیں، آج تک آپ نے کسی چیز میں امانت میں خیانت نہیں کیا ہے، ہم آپ کو امین اور صادق کہا کرتے ہیں. پھر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے نیچے سے کچھ گھوڑ سوار تمہارے پاس حملہ کرنے والے، کیا میرے بات کو مانو گے؟ کہنے لگے کہ آج تک آپ کی بات کو ہم نے جھٹلایا نہیں ہے، تو آج ہم آپ کی بات کیوں جھٹلائیں گے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو لوگو سنو، قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو تم اپنی زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دو، تفلحو تم کامیاب ہو جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے. انہیں کے چچا کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اسی چیز کے لیے تو نے جمع کیا تھا، ہم سارے معبود کو ایک سمجھ لیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بنی عبد مناف کے لوگو، انقذوا انفسکم من النار، اے لوگو تم جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ. ایک ایک قبیلہ کا نام آپ لیتے گئے اور سب سے آپ نے فرمایا، انقذوا انفسکم من النار، کہ تم لوگ اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ. پھر اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمایا، اے میری بیٹی، سلونی من مالی، مجھ سے جو مانگ نائے مانگ لو، لا اغنی عنک من اللہ شیئا، کل قیامت کے دن میں ذرہ برابر تمہیں کام آنے والا نہیں ہوں. نبی کی حالت یہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بیٹی سے کہہ رہے ہیں میں کل قیامت کے دن کام نہیں آ سکوں گا، عمل دنیا کے اندر کر لو، سفارش اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے ضرور، لیکن کن لوگوں کے لیے؟ جو لوگ مومن ہوں گے، جو لوگ اللہ کے اوپر ایمان رکھنے والے ہوں گے،
جو لوگ توحید کے اوپر زندگی گزارنے والے ہوں گے، جن لوگوں نے دنیا کے اندر شرک نہیں کیا، جو شرک سے بچتے ہوئے رہے ہوئے ہوں گے، ان کے لیے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے۔ ذرا تصور کریں، غور کریں، اللہ رب العالمین کے سامنے سارے کے سارے لوگ کھڑے ہوں گے، سارے کے سارے لوگ کھڑے ہوں گے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی اپنے قدم کو قیامت کے دن ہٹا نہیں سکتا ہے، میدان محشر میں سارے کے سارے لوگ جمع ہوں گے، اپنے قدم کو ادھر ادھر ڈگمگا نہیں سکتا جب تک کہ وہ پانچ سوالوں کے جواب نہ دے لیں۔ کون کون سے سوال کیے جائیں گے؟ پانچ سوال۔ کون کون سے؟ پہلا سوال یہ پوچھا جائے گا، ان عمری فیما فنا، اے بندو ذرا یہ بتاؤ کہ تم کو میں نے 60 سال کی زندگی دی تھی، 70 سال، 80 سال، 90 سال کی زندگی دی تھی، تم نے اس زندگی کو کہاں ختم کیا، کہاں برباد کیا، تم نے اس زندگی کے اندر کیا کیا، ذرا تم اپنی زندگی کے بارے میں بتاؤ۔ پوری زندگی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرے گا، ایک ایک چیز کے بارے میں اللہ پوچھے گا۔ یہ زندگی ملی ہوئی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس زندگی کو جیسے چاہے ویسے گزار لے، قیامت کے دن یہ سوال کیا جائے گا، اور جب تک بندہ جواب نہ دے لے تب تک اپنے قدم کو ہلا نہیں سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو پکڑا اور نصیحت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا، حیاتک قبل موتک، اے اللہ کے بندے اس زندگی کو غنیمت سمجھو، موت آنے سے پہلے، موت کے آنے سے پہلے اس زندگی کو غنیمت سمجھ لو، نیک اعمال کر لو، نماز پڑھ لو، زکوٰۃ دے لو، اچھے اعمال کر لو، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کر لو، اپنی زبان کی حفاظت کر لو، اپنے دل کو صاف کر لو، کیونکہ یہ زندگی ملی ہوئی ہے، مرنے کے بعد دوبارہ یہ زندگی تمہیں ملنے والی نہیں ہے۔ حیاتک قبل موتک وصحتک قبل سقمک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک تمہارے پاس تندرستی ہے تب تک تم اس تندرستی کو غنیمت سمجھو، بیماری آنے سے پہلے۔ پھر آپ نے فرمایا، اے نوجوان امیری کو غنیمت سمجھو، غریبی آنے سے پہلے۔ پھر آپ نے فرمایا، جوانی کو غنیمت سمجھو، بڑھاپا آنے سے پہلے۔ یہ باتیں آپ نے فرمائی، یہ زندگی آپ کو ملی ہوئی ہے، اس کو آپ انمول سمجھیے، اور اس کو یوں ہی برباد فٹ پاتھ میں، بازاروں میں، پارکوں میں اور ادھر ادھر برباد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک کہ آدمی پانچ سوالوں کے جواب نہ دے لے تب تک اپنے قدم کو ہلا نہیں سکتا ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پہلے اس سے اس کے زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا، میں نے تمہیں اتنی زندگی دی تھی، تم نے کہاں کھپایا۔ پھر اسے پوچھا جائے گا، وہ شبا بکا قبل حرمک، اللہ کے نبی نے فرمایا اس جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپا آنے سے پہلے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، ترمذی کے الفاظ ہیں، ان عمری فیما افنا وان شباب ہی فیما بلا، ذرا یہ بتاؤ تم نے اپنی جوانی کو کہاں پہ گزاری، تمہاری جوانی کیسے گزری، اے جوانوں میں تم سے مخاطب ہوں، ذرا یہ بتاؤ ہماری جوانی کہاں گزر رہی ہے، جوانی ہمارے ہوٹلوں میں، پارکوں میں اور نہ جانے کن کن جگہوں پہ ہماری جوانی گزر رہی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جوانی جو تمہیں ملی ہوئی یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس جوانی کو غنیمت سمجھو، اور ایک وقت بڑھاپے سے پہلے جوانی کے اندر تم نے ایک اعمال کر لو، کیونکہ جوانی ایسی ہے کہ آدمی ٹھنڈ کے موسم میں وضو بنا سکتا ہے، نہا سکتا ہے، سارے کام کر سکتا ہے، لیکن بڑھاپے کے وقت میں آدمی وضو بنانے کے لیے کئی بار سوچتا ہے، پانی استعمال کرنے کے لیے کئی بار سوچتا ہے۔ ہم نے اور آپ نے کئی لوگوں کو، کئی بوڑھوں کو، بزرگوں کو ایسا دیکھا ہے کہ وہ صحیح سے سجدہ بھی نہیں کر پاتے ہیں، رکو نہیں کر پاتے ہیں، قیام نہیں کر پاتے ہیں، وضو بھی نہیں کر پاتے ہیں، سجدے نہیں کر پاتے ہیں۔ کئی لوگوں کو دیکھا جو بغیر رکو اور قیام کے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اے جوانوں، یہ جوانی ملی ہوئی ہے، اللہ کی عبادت میں گزار دو۔ جوانی جو ملی ہوئی ہے اس کو یوں ہی برباد نہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جوانی کے تعلق سے پوچھے گا، کیا جواب دو گے، کیا جواب دو گے؟ ذرا تصور کریں، پہلے کے جوان کیسے ہوا کرتے تھے، پہلے کے جوان حضرت عمر فاروق کو دیکھ کے اللہ سے کتنے ڈرنے والے تھے، اللہ سے اس قدر ڈرا کرتے تھے، اس قدر ڈرا کرتے تھے، اس قدر اللہ سے خوف کھایا کرتے تھے کہ رات میں اٹھ کر کے تہجد کے نماز پڑھتے تھے اور اللہ سے دعا مانگتے تھے، ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابا کان غراما، اے اللہ
آئے رب العالمین ہم سے عذاب جہنم کو پھیر دے، کیونکہ تیرا عذاب یہ چمٹنے والا اور بڑی بری جگہ ہے، بہت خطرناک جگہ ہے، اس کا سامنا نہیں کر پاؤں گا۔ ذرا تصور کریں، جوانی کو لوگوں نے بہت سنبھل سنبھل کے گزارا ہے، ہم اور آپ سمجھتے ہیں یہ جوانی ہے، بار بار ملنے والی نہیں ہے، جیسا چاہو ویسا گزار لو۔ نہیں مسلمانوں، اس جوانی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا، وان شبابی، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ مال کے بارے میں پوچھے گا، اے انسان تمہارے پاس اتنا جو مال آیا کہاں سے آیا، کہاں سے آیا اور کہاں پہ خرچ کیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ پوچھے گا، کہاں سے تو نے کمایا اور کہاں پہ تو نے خرچ کیا۔ اس وجہ سے حلال طریقے سے کمانے کی کوشش کیجئے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کیجئے۔ کہاں سے کمائے، جتنا چاہو اتنا کما لیجئے، حرام سے ہو حلال سے ہو، کسی کو تکلیف دے کر کے آپ کمائیے، وہ پیسہ وہ مال آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی۔ اس وجہ سے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج جو بھی ہم مال کمائیں، اللہ سے دعا کریں کہ ہمیں حلال رزق کمانے کے اللہ توفیق عطا فرمائے اور اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر اس بندے سے پوچھا جائے گا جو تم نے علم حاصل کیا، جو تم نے جانا اس کے اوپر کتنا عمل کیا۔ آج تو ہم سنتے ہیں، تقریریں سنتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، حدیثوں کو پڑھتے ہیں، لیکن عمل کے معاملے میں کورے ہیں، عمل کے معاملے میں بہت پیچھے ہیں، عمل کرنے کی ضرورت ہے، زیادہ سے زیادہ عمل کرو۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت کے دن لوگوں کو ایک ایک کر کے ایک ایک آدمی سے سوال کیا جائے گا اور قیامت کا ایک دن 50,000 سال کے برابر کا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو کہا جائے گا، اے بندے اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، اے میرے بندے لے اپنے نام اعمال کو دیکھ لے، تو اپنی نیکیوں کو دیکھ لے، اپنی برائیوں کو دیکھ لے اور اپنا حساب لگا لے کہ تو جنتی ہے کہ جہنمی ہے۔ جنت کے اندر جائے گا کہ جہنم کے اندر جائے گا، تو خود حساب لگا لے۔ انسان اس نام اعمال کو پڑھے گا، غور سے پڑھے گا، انسان اس کو پڑھنے کے بعد غور سے دیکھے گا، اوزیل کتاب فطر المجرمین مشفقین مما فی یقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها۔ جب اس کو نام اعمال دیا جائے گا، مجرمین لوگ ڈرے ہوئے ہوں گے، نافرمان لوگ ڈرے ہوئے ہوں گے، سہمے ہوئے ہوں گے، اور اس کو دیکھیں گے اور غور سے دیکھنے کے بعد کہیں گے، یقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب، ہائے رے میری بربادی، یہ کیسی کتاب ہے، یہ کیسا نام اعمال ہے جس کے اندر چھوٹی سی چھوٹی غلطیاں بھی لکھی ہوئی ہے، چھوٹی سی چھوٹی برائیاں بھی لکھی ہوئی ہے، جس کو میں نے بند کمرے میں کیا تھا، جہاں پہ کوئی نہیں تھا وہاں پہ میں نے یہ کام کیا، وہ بھی لکھا ہوا ہے، اور جو میں نے لوگوں کی بیچ میں کیا وہ بھی یہاں پہ اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ فطر المجرمین مشفقین مما فی یقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها۔ ذرا سوچیں، دل کے اوپر ہاتھ رکھ کے بتائیں محترم ناظرین، سوچئے کہ آدمی جو بھی عمل کرتا ہے، جو بھی کچھ کرتا ہے، سب ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور اللہ کی نظر سے دور نہیں ہے، اور انسان کو دے گا تو اللہ رب العالمین جب اس نامہ اعمال کو پیش کرے گا تو انسان اس کو غور سے دیکھے گا اور کہے گا، یہ کیسی کتاب ہے، چھوٹی سی چھوٹی اور بڑی سی بڑی، ساری برائیاں ساری نیکیاں لکھی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا، تیرا رب تیرے اوپر ظلم کرنے والا نہیں ہے، کسی کے اوپر کوئی ظلم کرنے والا نہیں ہے، آج سب کے ساتھ انصاف کیا جائے گا۔ قرآن کہتا ہے کہ قیامت کے اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کا ترازو لے کر کے آئے گا، انصاف کا ترازو، سورہ انبیاء کو پڑھیے، انصاف کا ترازو لے کر کے آئے گا۔ ہمارے یہاں انصاف کا ترازو نہیں ہے، انصاف کا ترازو مطلب آج کسی کے ساتھ اگر ہم انصاف کرتے ہیں تو کتنا کریں گے، کسی آدمی نے 10 آدمی کو مار دیا، ہم انصاف یہی کریں گے کہ اس کو موت کے گھاٹ میں اتار دیں گے، حکومت یہ کرے گی اس کو پھانسی دے دے گی، بس اتنا کر سکتی ہے۔ لیکن 100 کو مارنے والا، 1,000 کو مارنے والا، 50 کو مارنے والا، ایک کی جان جا رہی ہے، اگر 50 کو اس نے مارا ہے تو 49 باقی ہیں، 49 کا فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 100 مرتبہ مارے گا اور 100 مرتبہ زندہ کرے گا۔ اسی چیز کو قرآن بیان کیا ہے، اے لوگوں قیامت کے دن ہم انصاف کا ترازو لے کر کے آئیں گے، انصاف کا ترازو۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب انسان کو نامہ اعمال دے گا، جس کو داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال مل جائے گا،
داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال مل جائے گا، وہ خوشی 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 کے مارے اپنے گھر والوں کے پاس جائے گا۔ قرآن نے اس کا نقشہ اس انداز میں کھینچا ہے، اللہ فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اپنے گھر والوں کے پاس جائے گا اور کہے گا دیکھو لو میرا نامہ اعمال دیکھ لو، مجھے امید تھی کہ مجھے نامہ اعمال ایسا ہی ملنے والا ہے۔ قرآن کریم دوسری جگہ سورہ حاقہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ، لوگوں سے کہے گا لو میرا نامہ اعمال پڑھ لو، میرا نامہ اعمال دیکھ لو، میں دنیا کے اندر جو عمل کیا تھا، اچھے اعمال کیے تھے، اس کو اللہ تعالیٰ نے ریکارڈ کر لیا ہے، اور ذرا دیکھو مجھے داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال مل گیا ہے۔ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، اس کی زندگی بڑی خوبصورت ہو جائے گی۔ لیکن اس کے برعکس جس کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا جائے گا، جس کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال مل جائے گا، اس کی بدبختی کا اور اس کی رسوائی کا، اس کی ذلت کا کیا کہنا۔ وہ آدمی کہے گا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، جس کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا جائے گا، وہ کہے گا کاش کہ مجھے یہ نامہ اعمال دیا ہی نہ ہوا ہوتا، کاش کہ میں اس سے پہلے ختم ہو جاتا، اس سے پہلے فنا ہو جاتا، یہ میرے کسی کام کا نہیں ہے، مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ، میرے مال نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، میری سلطنت نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، حلق عنی سلطانیہ، میری سلطنت برباد ہو گئی، حلق عنی سلطانیہ خذوہ فغلو ثم الجحیم صلو، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا اے میرے فرشتوں اس بندے کو پکڑو اور زنجیر میں اس کو جکڑ دو اور اس کو جہنم کے اندر ڈال دو۔ ذرا تصور کریں محترم ناظرین، غور کریں، یہ منظر آپ سمجھتے ہیں جو کچھ کر رہے ہیں اس کا حساب ہی نہیں ہوگا، حساب ہوگا، اور جس طرح دنیا کے اندر رزلٹ ملتے ہیں اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں رزلٹ بھی دے گا۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام سے پوچھا صحابیو ذرا یہ بتاؤ اتدرون ما المفلس، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے، مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے درمیان مفلس وہ ہے جن کے پاس درہم و دینار نہ ہو، جو مالدار نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ نہیں، میری امت میں مفلس وہ آدمی ہے، ان المفلس من امتی من یاتی یوم القیامہ، میرے امت میں مفلس آدمی وہ ہے قیامت کی دن آئے گا اور آنے کے بعد بہت ساری نیکیاں لے کر کے آئے گا، نماز کو بھی، روزہ کو بھی، زکوٰۃ کو بھی، حج کو، یہ ساری نیکیاں لے کر کے آئے گا، لیکن ساتھ میں کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کے اوپر ناجائز طور پر قبضہ کیا ہوا ہوگا، کسی کو پیٹا ہوگا، کسی کی چغلی کی ہوگی، اور کسی کے ساتھ زبردستی کیا ہوگا، کسی کے ساتھ زنا کیا ہوگا، کسی کے گھر کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے آدمی کو لائے گا اور لانے کے بعد جن لوگوں کو گالیاں دیا ہوگا، جن لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہوا ہوگا، ان لوگوں کو اس کی نیکیاں کو دے دیا جائے گا۔ ایک وقت ایسا آئے گا اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی لیکن پھر بھی اس کے گناہ باقی ہوں گے، پھر بھی اس نے جو ظلم کیا ہوگا وہ بھی باقی رہے گا، پھر جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے ظلم کیا ان کے گناہوں کے اس کے اوپر لاد دیا جائے گا۔ فَطُرِحَ فِي النَّارِ، پھر اس کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ اے مسلمانوں، اس منظر کو صحیح مسلم کی اس حدیث کو ذہن کے اندر رکھیے کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نماز پڑھتے ہو، روزہ رکھتے ہو، زکوٰۃ دیتے ہو، حج کرتے ہو، تو مسلمانوں تم اپنی زبان کے اوپر کنٹرول کرو، اپنے ہاتھ کے اوپر کنٹرول کرو، اپنی نگاہوں کے اوپر کنٹرول کرو، اگر تم نے اپنی زبان سے کسی کو تکلیف پہنچا دی تو اے مسلمانوں یہ سمجھو کہ یہ تکلیف اگر تم نے کسی کو پہنچائی ہے تو تمہاری نیکیاں برباد کر دی جائیں گی، تمہاری نیکیاں ختم کر دی جائیں گی، اس کو دے دیا جائے گا، اور اگر نیکیاں تمہاری ختم ہو گئی پھر بھی تمہارا گناہ بچا رہے گا تو اس کے گناہ کو تمہارے اوپر لاد کر کے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ ذرا تصور کریں اور غور کریں مسلمانوں کہ آج ہماری زندگی کیسے گزر رہی ہے، کس طریقے سے، نیکیوں کے معاملے میں تو ہم ایسے ہی بہت پیچھے ہیں اور اس منظر کو کبھی ذہن کے اندر رکھتے نہیں ہیں۔ وہ قیامت کا وہ منظر جب ذہن کے اندر آتا ہے، اسی وجہ سے
اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو اس منظر کو یاد کرو اور دنیا کے اندر نیک اعمال کر لو۔ جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کا کام آنے والا نہیں ہے، کوئی بیٹا اپنے باپ کا کام آنے والا نہیں ہے، نام اعمال جب انسان کو دیا جائے گا، حساب و کتاب لیا جائے گا، تو آدمی بھائی بھائی سے بھاگے گا۔ قرآن نے نقشہ اس کا یوں کھینچا ہے، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ و وجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ۔ آج دنیا کے اندر دیکھیے، بھائی بھائی کے لیے جان دے دیتا ہے، باپ اپنے بیٹے کے لیے ساری چیزیں قربان کر دیتا ہے، ماں اپنی بیٹی کے لیے سب چیز قربان کر دیتی ہے، لیکن قیامت کا وہ منظر، میدان محشر کا وہ منظر کہ بھائی بھائی سے بھاگے گا، ماں بیٹی سے، بیٹی ماں سے، باپ بیٹا سے، بیٹا باپ سے، دوست دوست سے بھاگیں گے، کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں ہوگا، اتنا خطرناک منظر ہوگا۔ اے مسلمانوں ذرا تصور کرو، دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا، اے انسانوں کل قیامت کے دن تم سے یہ یہ سوال کیے جائیں گے، اللہ اتنا غفور الرحیم، اتنا مہربان ہے کہ بندوں کو اس دن کے آنے سے پہلے آگاہ کر دیا، میرے بندوں یہ یہ سوالات کیے جائیں گے، تو اس سوالات کیے جانے سے پہلے، اس وقت کے آنے سے پہلے مسلمانوں کو سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے، اگر قیامت کے دن انسان کو اس کے بائیں ہاتھ میں اگر نامہ اعمال دے دیا جائے تو انسان کی حالت کیا ہوگی، اللہ کیا حالت ہوگی، ذرا سوچئے۔ قرآن کے اندر الفاظ ہیں، انسان اپنی انگلیوں کو دانتوں سے چبائے گا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، انسان کہے گا کاش کہ میں دنیا کے اندر فلاں آدمی کو اپنا دوست نہیں بنایا ہوتا، آج میرا معاملہ یہ نہیں ہوا ہوتا، فلاں آدمی کے ساتھ نہیں رہتا تو میں شراب نہیں پیتا، فلاں آدمی کے ساتھ نہیں رہتا تو فلاں آدمی کے ساتھ اگر نہیں رہتا تو میں جوا نہیں کھیلتا، زنا نہیں کرتا، فلاں فلاں کام نہیں کرتا، لیکن میں ان لوگوں کے ساتھ رہ کر کے آج میری زندگی خراب ہو گئی ہے، جہنم کے اندر مجھے پھینکا جا رہا ہے، انسان اللہ تعالیٰ سے کہے گا، اللہ مجھے دنیا کے اندر بھیج دے، میں نیک اعمال کروں گا، اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں، اے میرے بندو ہرگز نہیں، ایک مرتبہ میں نے تمہیں زندگی دے دی، بار بار یہ زندگی ملنے والی نہیں ہے۔ اس وجہ سے مسلمانوں اگر کسی کے ساتھ رہو تو اگر اچھا آدمی ہے، نیک و کار ہے، اس کے ساتھ رہنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ آپ کی زندگی بھی اچھی بن جائے گی، برے لوگوں کے ساتھ رہیے گا آپ کی زندگی بھی خراب کر دی جائے گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر کوئی آدمی کسی کے ساتھ رہتا خراب آدمی ہے تو اس کے اثرات اس کے اوپر مرتب ہو جاتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم یہ سوچیں، قیامت کے منظر کے آنے سے پہلے، اس آخرت کے آنے سے پہلے ہم اس دنیا کے اندر فکر کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ، اے اللہ جب قیامت کا یہ منظر ہو، میدان محشر کا یہ منظر ہو، تو اللہ ہم کو نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں عطا فرمانا، بائیں ہاتھ میں نہ دینا، اللہ قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا، اے اللہ قیامت کے دن تو ذلیل نہ کرنا، قیامت کے دن اللہ ہمارے ماں باپ کو ذلیل نہ کرنا، ہمارے مسلمان بھائیوں کو ذلیل نہ کرنا، اے اللہ قیامت کے دن ہم مسلمانوں کو اللہ حوض کوثر نصیب عطا فرمانا، اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیں اٹھانا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔